सभी दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में मोहम्मद खुर्शीद खां का प्यार भरा आदा। दोस्तों, मैं उर्दू अदब से बोल रहा हूँ। आज हम आपके लिए प्रेमचंद का अफसाना कफन लेकर हाजिर हुए हैं। इसका जो हमने खुलासा आपके लिए तैयार किया है, ये आपके सिलेबस में जो नया सिलेबस नेट का आया है उसमें मौजूद है। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा और बहुत आपके लिए कारआमद है। लेकिन इससे पहले हम आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी वक्त ही कर लीजिए और हर वीडियो को लाइक कीजिए। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी दूसरे को इस वीडियो से फ़ायदा पहुँचे। और दोस्तों, हमारे पास बहुत से लोगों की फरमाइश आई है कि आप हमें उर्दू पढ़ाइए, शुरू से उर्दू पढ़ाइए। तो हमने इरादा किया है कि जो उर्दू के शौकीन हैं, वो हिंदी वाले हैं या अंग्रेज़ी वाले हैं, उर्दू सीखना चाहते हैं। उर्दू शीरीनी ज़बान है और ये भाईचारे की ज़बान है। इसको हम सब सीखना चाहते हैं। तो हमने आपकी फरमाइश को मंजूर कर लिया है और इंशाअल्लाह जल्दी हम अल्फ़ाबेट से आपको उर्दू का पहला वीडियो अपलोड करेंगे। आप अगर आपको वो वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। इंशाअल्लाह हमसे जितनी भी कोशिश होगी आपके लिए हम तैयार हैं और आपकी दुआओं की ज़रूरत है। हर वक्त दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ताला आपको भी हमेशा खुश रखे। सबसे पहले प्रेमचंद का तारुफ कराते हैं कि प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय और चचा ने आपका नाम नवाब राय रखा। इसी नाम से उन्होंने कई अफसाने और अफसानों के मजमूए भी लिखे नवाब राय के नाम से। और कलमी नाम आपका प्रेमचंद 31 जुलाई 1880 में लम्ही गांव ज़िला बनारस में पैदा हुए। बाप का नाम अजायब लाल, जो डाकखाने में आप मुलाजिम थे। प्रेमचंद ने सबसे पहला अफसाना लिखा दुनिया का सबसे अनमोल रतन, जो 1904 में लिखा और ये सबसे पहला अफसानी मजमूआ सोज़ वतन में शाया हुआ। सोज़ वतन इनका पहला अफसानी मजमूआ है जिसमें 5 अफसाने शामिल हैं। और प्रेमचंद के मुताबिक दुनिया का सबसे अनमोल रतन 1907 में रिसाला ज़माना कानपुर में शाया हुआ। आखिरी तोहफ़ा ये अफसानी मजमूआ है जो 1934 में शाया हुआ। ज़ादे राह 1936 में शाया हुआ। दूध की कीमत और वारदात, ये दोनों अफसानी मजमूए प्रेमचंद के इंतकाल के बाद 1937 में शाया हुए और इसी वारदात में इनका ये कफन अफसाना मौजूद है जो 1937 में शाया हुआ था। प्रेमचंद उर्दू के पहले अफसाना निगार हैं। उनका पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन और उर्दू का भी पहला अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन है। प्रेमचंद के कुछ अफसाने हम आपको बता देते हैं कि बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी, पोस की रात, सवा सेर गेहूँ, 2 बैल, गिल्ली डंडा, भाड़े का टट्टू, सौतेली माँ, आखिरी तोहफ़ा। प्रेमचंद का इंतकाल 1936 में हुआ। 1936 में प्रेमचंद ने तरक्की पसंद मुसन्नफ़ीन के पहले इजलास की सदारत भी की थी। प्रेमचंद ने जितने भी अफसाने लिखे वो अपनी ज़िंदगी में जो गुज़री उसी पर ही उन्होंने अफसाने लिखे और ज़्यादातर उन्होंने देहात पर अफसाने लिखे। देहात की हूबहू अक्कासी की है। जिस तरह का रहन सहन होता है गांव में, इसी तरह के उन्होंने अफसानों में पेश किया है। असरार मुआबिद आपका पहला नावल है। प्रेमचंद का मशहूर अफसाना कफन। प्रेमचंद के शाहकार अफसाना कफन की इब्तिदा हिंदुस्तान के रिवायती और बोसीदा किस्म के देहात से होती है। एक ऐसा देहात यानी ऐसा गांव जहां किसानों और मज़दूरों की कसरत है। ऐसे ही 2 अफराद यानी 2 लोग यानी बाप घेसू और बेटा माधु रात के वक्त अपनी खस्ता हालत झोंपड़ी के आगे अलाव जलाए हुए आलू भून भून कर खा रहे हैं और झोंपड़ी के अंदर माधु की बीवी बुधिया दर्द से यानी तड़प रही है और पछाड़े खा रही है और इन दोनों को कोई होश नहीं है।
چونکہ باپ اور بیٹا انتہائی کاہل اور بے حس ہیں، اس لیے بدھیا کی چیخوں کا ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اسی طرح آلو بھون بھون کر کھانے میں مصروف رہتے ہیں، اور نہ تو باپ کو بیوی کی پرواہ، نہ بیٹوں کو ماں کی پرواہ کہ وہ تڑپ رہی ہے، مر رہی ہے، لیکن اپنے کھانے میں، اپنی خوشی میں مصروف ہیں۔ باپ ایک دو بار کہتا بھی ہے کہ اسے جا کر دیکھ آ، بیٹے سے کہتا، لیکن بیٹا بھی باپ کی چالاکی کو اچھی طرح سمجھ رہا ہے۔ وہ اس لیے نہیں جا رہا کہ باپ اس کے حصے کے سارے آلو کھا جائے گا۔ دونوں آلو کھانے کے بعد اسی الاؤ کے ارد گرد لیٹ جاتے ہیں۔ جب ان کو گرمی لگتی ہے تو وہیں لیٹ جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں بچھاتے، اسی پر ہی وہیں لیٹ جاتے ہیں، زمین پر ہی۔ صبح جب آنکھ کھلتی ہے تو بدھیا یعنی ماں اس کی تڑپ کر مر جاتی ہے۔ اب ان دونوں باپ بیٹے کو کفن دفن کی فکر ہوتی ہے۔ کوئی پیسہ نہیں ہے جیب میں، نہ کھانے کو ہے، آلو بھون بھون کر کھاتے ہیں۔ تو چنانچہ دونوں انتہائی ڈرامائی انداز میں آہوازاری کرنے لگتے ہیں، اپنی گزارش کرتے ہیں، رو پیٹ کر لوگوں سے چندہ مانگتے ہیں، آہوازاری کرتے ہیں۔ گاؤں والے دونوں کو کام چور اور کاہل سمجھتے ہیں۔ رسم قدیم کے مطابق ان کی مدد کرتے ہیں، یعنی کہ جب دیکھ لیا کہ ان کی ماں مر گئی ہے تو لامحالہ لوگوں نے مدد کرنا شروع کر دی کہ بھئی اب تو آخر ہو گیا ہے، اب تو اس کی ماں اور بیوی مر گئی ہے، ان کو کفن کے لیے پیسے دے دیے جائیں۔ تو گاؤں والوں کی مدد کو ناکافی سمجھتے ہوئے دونوں باپ بیٹے گاؤں کے زمینداروں کے پاس جاتے ہیں۔ اب گاؤں والوں نے چندہ دینے کے بعد، اس کے بعد جب ان کی ضرورت پوری نہیں ہوئی تو وہ زمینداروں کے پاس گئے۔ ان نااہلوں سے نفرت کرنے کے باوجود زمیندار ان کی مدد کرتے ہیں۔ 1 گھنٹے ہی میں جب ان کے پاس 5 روپے کی معقول رقم جمع ہو جاتی ہے تو یہ دونوں باپ بیٹے کفن خریدنے کی غرض سے بازار جاتے ہیں، جہاں راستے میں ایک شراب خانہ پڑ جاتا ہے، اور دونوں بغیر کسی طے شدہ ارادے کے ساتھ شراب خانے میں داخل ہو جاتے ہیں اور کفن کی رقم سے شراب خریدنے لگتے ہیں، ساتھ ہی اور بھی کھانے پینے والی چیزیں بھی کھاتے ہیں، خوب مزہ لیتے ہیں، غرض کہ دونوں دین و دنیا سے بے خبر ہو کر مستی میں سب کچھ گنوا بیٹھتے ہیں۔ اسی مقام پر پریم چند نے شراب خانے کا جو منظر پیش کیا ہے وہ ملاحظہ ہو کہ آدھی سے زیادہ بوتل ختم ہو گئی۔ گھیسو نے دوسری پوریاں منگوائیں اور گوشت اور سالن، چٹپٹ کلیجیاں اور تلی ہوئی مچھلیاں۔ شراب خانے کے سامنے ہی دکان تھی۔ مادھو لپک کر 2 پتوں میں ساری چیزیں لے آیا۔ پورے 1.5 روپے خرچ ہو گئے، صرف تھوڑے سے روپے بچ گئے۔ دونوں اس شان سے بیٹھے پوریاں کھا رہے تھے جیسے جنگل میں کوئی شیر اپنا شکار اڑا رہا ہو، نہ جواب دہی کا خوف، نہ بدنامی کی فکر۔ سارا مے خانہ محو تماشا تھا اور یہ دونوں مے کش محبت کے عالم میں کھائے جا رہے تھے۔ پھر دونوں ناچنے لگے، اچھلنے بھی لگے، کودنے بھی لگے، اور گرے بھی، مٹکے بھی، بھاؤ بھی بتائے، اور آخر کار نشے میں مست ہو کر وہیں گر پڑے۔ یہ مختصر خلاصہ ہے۔ اس میں یہ بتانے کی کوشش کی ہے، ہمارے ایک ویور نے پوچھا ہے کہ کفن کو اہم افسانہ کیوں کہا جاتا ہے، تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ پریم چند نے اس افسانے میں واضح کر دیا ہے کہ غریبی انسان کی تمام حسرتوں اور ارمانوں کا قتل کر دیتی ہے۔ جو انسان غریب ہے اسے اپنے دل میں باقاعدہ ایک قبرستان تیار کر لینا چاہیے تاکہ وہ اپنی خواہشوں کو اپنے دل میں ہی دفن کرتا رہے۔ اور بھوک ایک ایسی لعنت ہے جو انسان کو کفن بیچنے تک مجبور کر دیتی ہے۔ اصل میں گھیسو اور مادھو کھا پی کر نشے میں چور ہو کر جو ناچنے کودنے
پہ مجبور ہو گئے تھے وہ شراب کا نشہ نہیں ہے بلکہ زندگی میں پہلی بار پیٹ بھر کر کھانا کھانے کی مستی کا نشہ ہے۔ یہ تھا اس افسانے کا خلاصہ۔ افسانہ کا فن پہلی بار 1935 میں رسالہ جامعہ دلی سے شائع ہوا، جو پریم چند کے آخری افسانوی مجموعے واردات میں شامل ہے، اور واردات مجموعہ جو شائع ہوا تھا 1937 میں، اس میں 13 افسانے شامل ہیں، اسی میں یہ افسانہ شامل ہے۔ اس میں اہم کردار ابھی آپ نے سنے، گھیسو باپ ہیں، مادھو بیٹا اور بدھیا یہ بیوی اور ماں ہے، کفن کے اہم کردار ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خان کو اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔